السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي چینل. كيفي آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ ہم سب بھی ٹھیک ہے. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کا نیو ولاگ. ہم لوگ پیزاک میں تھے اور اب ہمارا نیکس ڈیسٹینیشن ہے بھیملی. تو چلیے دیکھتے ہیں اس کے کچھ ہائی لائٹس.